آپ کی آواز میں جتنی بلندی ہوگی اتنی ہی بلند تقریرات سماعت فرمائیں گے. باوجہ بلند نعرہ لگائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حضرت غازی ملت، شہزادہ محدث اعظم ہند. جس آیت کریمہ کی تلاوت سے اپنے آپ کو مشرف کیا ہے وہ ایک خاص فرقے میں بہت مشہور ہے. پہلے اہل اسلام کا بچہ بچہ قرآن کے 312 پارے کی ہر آیت کا ہر لفظ کے ہر حرف کے ہر نقطے پر ایمان رکھتا ہے. یہ تو ہے شریعت، لیکن ساری آیتوں کو نظر انداز کر کے کسی ایک آیت کو غلط طور پر استعمال کرنے کی روش یہ ہے طبیعت. شریعت پر چلنا ہمارا مزاج ہے، طبیعت پر چلنا ان کا مزاج ہے. کسی عمر کا، کسی سائز کا، کسی ایج کا آدمی ہو یہ آیت ضروری ہے. پر کوئی آیت یاد ہو نہ ہو، فضائل رسول پر آیات سے قرآنی یاد ہو یا نہ ہو، بعض علماء ویسے ہے کہ جو فضائل رسول کی آیات کو نظر انداز کرنے میں ایسے ماہر ہیں کہ جن آیتوں سے رسول کے غیب کا ثبوت ملتا ہے وہ آیتیں انہیں یاد نہیں، اور یاد ہے تو
कहने की जरूरत नहीं, अगर याद है तो बताने की जरूरत नहीं है। ऐसी तबीयत के तूफान में और अपनी निजी मर्जी और ख्वाहिश के मुताबिक चलती हुई हवाओं में हर साइज के आदमी को याद है। अगर किसी छोटे से बच्चे से पूछो कि कुरान याद है, हाँ बोल ना माना बच्चों में कुरान की आयत है। नाबालिग को भी याद है, बालिग से पूछो तो वो भी कहता आपको लेटा माना बच्चों में कुरान में है। 12 साल के छोकरे से पूछो तो कहता आपको लेटा माना बच्चों कुरान में है। और 24 साल वाले से पूछ लो तो 24 वाला तो बहुत जोर से बोलता है कि आपको लेटा माना बच्चों में कुरान में है। 34 बरस का हो, 50 बरस का हो, 60 बरस का हो, मौलवी हो, जाहिल हो, ताजिर हो, वर्क पर हो, बाकार हो या बेकार हो, अगर उनसे ताल्लुक है तो इस आयत को अच्छी तरह जानता है। बोले नमाना बच्चों को नादानी मत करो, बोले नमाना बच्चों में तो के खास पर सारी सुन्नियों का ईमान है, लेकिन कुरान अल्लाह का कलाम है, तुम्हारा गुलाम नहीं, तुम्हारी तबीयत का गुलाम नहीं, और न तुम्हारा कोई किसी दबाव में, कुरान किसी के दबाव में है। मैं आज इस जलसे में इस रात को पार कर देना चाहता हूँ। धौंस देते हो, गलत अकीदे की बातें करके कहते हो कुरान में ऐसा है, चौंकाने वाली बातें करते हो और कहते हो कुरान में है, ना समझ में आने वाली अकीदे बयान करते हो, कहते हो कुरान में है। जो बातें हमारे बाप दादा ने कभी नहीं सुनी वो भी सुना के कहते हो कुरान में है। जिसको हमारे दिलो दिमाग ने कभी सोचा समझा नहीं था वो भी आकर के भूखे कहते हो कुरान में है। और एक अनपढ़ आदमी कुरान का लक्षण करके ध्वंस में आ जाता है, रोग में आ जाता है। अरे ये जो कह रहा है कुरान में है, ये जो बोल रहा है कुरान में है, ये जो बदला दे रहा है कुरान में है। आज आपके सामने मैं कुरान की हैसियत खोल देना चाहता हूँ। सुनो, कुरान में 3 तरह की आयतें हैं, कुरान में 3 तरह की आयतें हैं, 3 टाइप, 3 किस्म की आयतें हैं। कुछ आयतें तो कुरान की ऐसी हैं जिनका तुम तर्जुमा ही नहीं कर सकते, और तफसीर जानना हो तो क्रिश्चियन की वो तकरीर देख लीजिएगा जिसका तर्जुमा कर ही नहीं। जिन आयतों का आप तर्जुमा कर नहीं सकते उनको हुरूफ मुक़द्दरात कहते हैं। अलिफ, लाम, मीम और दीगर हुरूफ मुक़द्दरात जो कुरान में है, ये आयतें हैं, मगर इनका तर्जुमा तो नहीं कर सकते। और जब इनका तर्जुमा नहीं कर सकते तो इन आयतों से कोई अकीदा नहीं बना सकते, इन आयतों से कोई मसला नहीं बना सकते, इन आयतों से कोई कानून नहीं बना सकते। जब मतलब ही नहीं समझे तो कानून कैसे समझे बनाओगे? तो मालूम हुआ कि कुरान में कुछ आयतें ऐसी हैं जिनका हम तर्जुमा ही नहीं कर सकते, वो अलग। दूसरी किस्म सुनो, कुरान में कुछ आयतें ऐसी हैं जिनका तुम तर्जुमा तो कर सकते हो, बड़ी आसानी से उसका ट्रांसलेशन हो सकता है, मगर तर्जुमे में जो माना जाहिर होगा हिम्मत नहीं कि उसे कबूल कर लो। मैं जो बात कहना चाहता हूं क्लियर हो जाने दो। मैं नहीं चाहता कि मैं मुफस्सिरीन के गाढ़े अल्फाज जो अरबी में है बोल करके गुजर जाऊं और आपके पल्ले न पड़े। मुस्तलहात बोल करके मैं गुजर सकता था, लेकिन मैं इसलिए ठहर गया हूं कि जब तक हिंदी की हिंदी और उर्दू की उर्दू ना हो जाए, क्लियर कट ना हो जाए, आपके जहनों में बैठ ना जाए, आगे नहीं बढ़ूंगा। मैं आपको उसूल तफसीर पढ़ाने नहीं बैठा हूं, बल्कि आपके कल की तकदीर के लिए बैठा हूं। दिल और दिमाग पाक हो जाए तब कुरान पाक समझ में आए। पहले नजर पाक करो, फिर बाजार में भी नजर पाक, और दिल गंदा नजर गंदी तो मस्जिद में भी तुम गंदे हो। दिल गंदा नजर गंदी तो मस्जिद में तुम गंदे हो, और दिल पाक है नजर पाक है तो शॉपिंग सेंटर में भी तुम पाक हो। दिल को पाक बनाओ, नजर को पाक बनाओ, इसलिए मैं हाजिर हुआ। कुरान की कुछ आयतें ऐसी हैं जिनका तुम तर्जुमा तो कर सकते हो, लेकिन ट्रांसलेशन में जो बात क्लियर है वो खुदा की कुरान है। अगर ये हमारे हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जमीन होती और फर्क होता तो आवाज न होती। देखते हैं आप, इनके नीचे से भी आवाज है। ये इंग्लैंड है,
لیکن جو ترجمے میں واضح پہلو ہے سامنے ہے جو کلیئر ہے، آپ کا دل بولتا ہے، زبان کہتی ہے کہ اللہ کی مراد ہونی چاہیے۔ حکمت نہیں ہے کہ اس ترجمے کو تم ڈائریکٹ ایکسپٹ کر لو بغیر تعویل کے، ہمت نہیں ہے کہ اس سے کوئی نظریہ کر لو بغیر تعویل حسن کے، جرأت نہیں ہے تمہارے پاس کی بغیر تعویل حسن کے اسے گلے سے نیچے اتار لو کوئی معنی مفہوم، قابل رہنا پڑے گا۔ ایسی بھی آئے مثلا ید اللہ فوق ایدیہم، اس کا ترجمہ تو آپ کہہ نہیں سکتے ید اللہ مانے اللہ کا ہاتھ، فوق مانے اوپر، ایدیہم ان کے ہاتھوں پر، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر ہے، ید اللہ مانے اللہ کا ہاتھ، ہینڈ آف اللہ۔ اب جب ترجمے میں ہاتھ آ گیا تو مجھے بتاؤ اس ہاتھ کا کام کتنے دیں گے؟ کیا اللہ کو ہاتھ پیر ہے؟ اللہ ہاتھ سے پاک ہے، پیر سے پاک ہے، ناک سے پاک ہے، کام سے پاک ہے، جسم و جسمانیات سے پاک ہے، تائجیل و تائجیلات سے پاک ہے، شکل و اشکال سے پاک ہے، زمان و زمانیات سے پاک ہے، مکان و مکانیات سے پاک ہے، تائجیل و تائجیلات سے پاک ہے، لیمٹ و لیمیٹیشن سے پاک ہے، شکل و صورت سے پاک ہے، نراکار ہے، اننت ہے، اسیمیت ہے۔ تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جس کے آنکھ نہیں، کان نہیں، ہاتھ نہیں، پیر نہیں، اس کے بارے میں قرآن نے کیسے کہہ دیا ید اللہ، اللہ کا ہاتھ؟ لوگ کہیں گے کہ یا صرف ہاتھ مان کے کیوں رہ گئے؟ وہ بھی مان لو جہاں ہاتھ لگا رہتا، اور جب سینہ مان لو گے تو پیٹ ماننے سے کون لو گے؟ اور پھر پیٹ کو بھی فاؤنڈیشن چاہیے تو پیر مان لو گے، اور جب ہاتھ پیر کم مان لو گے تو خدا ماننے چلے سے خود تیار ہو گئے۔ کیا صنم تیار کرنے چلے ہو؟ کوئی نیا کچھ کرنے کے لیے چلے ہو؟ تو اللہ ہاتھ پیر سے پاک ہے، تو جو اللہ ہاتھ پیر سے پاک ہو اس اللہ کے بارے میں کتاب اللہ یہ کہے کہ ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ۔ اور ایک بات میں اور بتاؤں، اگر اللہ کو ہاتھ مان لو تو کافر، اگر اللہ کے ہاتھ پیر مان لو تو کافر، اور ید سے انکار کر دو تو کافر، اس لیے کہ ید اللہ کے کلام میں ہے۔ اب بتاؤ کیا کرو گے؟ کہو تو برا، نہ کرو تو برا۔ تو ایسے موقع پر یہی کہا جاتا ہے کہ سنو، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ۔ تو ہاتھ جو ہے اس کا معنی ہے، ید کے معنی ہاتھ، ید معنی دب، ید کے معنی ہینڈ، اور اللہ ہینڈ سے پاک ہے، دب سے پاک ہے، ہاتھ سے پاک ہے۔ تو یہی کہا جائے گا کہ ترجمے میں جو ظاہر ہے وہ خدا کی مراد نہیں، اور خدا نے ید کہہ کر کیا مراد لیا وہ ترجمے میں ظاہر نہیں۔ خدا نے ید جو کہا ہے کہ ید سے اس کے نزدیک میننگ کیا ہے کہ ہمیں معلوم نہیں، تو اللہ نے کیا مراد لی ہے وہ ہم کو معلوم نہیں، اور جو ہم کو معلوم ہے وہ اللہ کی مراد نہیں۔ تو جو کوئی آیت ایسی ہو جس کا ظاہر خدا کی مراد نہ ہو اور خدا کی مراد جس میں ظاہر نہ ہو، تو ایسی آیت کو علماء مفسرین فرماتے ہیں یہ آیت متشابہ، یہ آیت متشابہ ہے، اور متشابہ آیت سے عقیدہ بنانا جائز نہیں۔ نوٹ کرو، پڑھنے نہیں دوں گا، متشابہ آیت سے عقیدہ بنانا جائز نہیں۔ کیوں؟ جب تمہیں اللہ کی مراد معلوم نہیں تو عقیدہ بناؤ گے کیا؟ جب اللہ کی منشا معلوم نہیں تو عقیدہ بناؤ گے کیا؟ اللہ نے فرمانے کو فرمایا ہے مگر تم پر رات پاک نہیں ہوا ہے، اس کی منشا کیا ہے، اس کی مراد کیا ہے، اس کی مشیت کیا ہے تمہیں معلوم نہیں۔ اور جب خدا کی مشیت تم کو معلوم نہیں تو شخصیت کیسے بناؤ گے؟ جب خدا کی مشیت تمہیں معلوم نہیں تو طبیعت کیسی بناؤ گے؟ جب خدا کی رضا معلوم نہیں تو کیسی راستے میں مزہ پاؤ گے؟ جب تم کو خدا کی مراد معلوم نہیں تو عقیدے کی مراد پوری ہوگی کیسے؟ جس ترجمے میں خدا کی مراد ظاہر نہ ہو اور جو ظاہر ہو وہ خدا کی مراد نہ ہو تو اسے عقیدہ نہیں بنا سکتے۔ اب جب ہم خدا کی مراد ہی نہیں جانتے تو عقیدہ کیا بنائیں گے؟ اسی لیے آیت متشابہ سے عقیدہ بنانا جائز نہیں، آیت متشابہ سے عقیدہ بنانا جائز نہیں۔ مثلا واللہ نور السماوات والارض، اللہ